بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو، سبھی کو سلام ہو گیا. آج دکھاتے ہیں ممبئی کی مہم درگاہ، بہت ہی شاندار درگاہ ہے. تو آپ ہمارے ساتھ بھی رہیے، تو آپ کو دکھاتے ہیں مہم درگاہ. ماشاء اللہ بہت ہی زبردست، مہم درگاہ مالا وغیرہ دے رہے ہیں. یہاں سے ہم چپل لے لیے، بولے چلتے ہیں درگاہ کے اندر. ماشاء ہیلو گائز، فائنلی فری ہو گئے. کیسا لگا؟ الحمد للہ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے، اور میں ہسٹری کا اسٹوڈنٹ ہوں. سب سے مزیدار آپ کے بات بتا رہا ہوں کہ یہاں پر بھارت کا سنویدھان جو ہے بہت بڑی بات ہے.